السلام علیکم، چودھری ڈسو سے فہد آپ کے ساتھ مخاطب ہوں۔ ایک میری پروڈکٹ ہے جو کہ سوگو کمپنی کا ڈیول فین ہے، جو کہ یونیورسل ہے۔ 12 وولٹ ایکسٹینشن کے ساتھ یہ چلتا ہے، سگنل لائٹ نوب ایکسٹینشن اس کے ساتھ ہے۔ اس کے اندر ڈبل سپیڈ ہے، جو کہ ایک ہائی ہے ایک لو سپیڈ ہوتی ہے، اور سینٹر میں یہ آف ہوتا ہے۔ ایڈجسٹیبل فین ہے، اس کے نیچے جو ہے ڈبل ٹیپ لگی ہوتی ہے، جس کی مدد سے آپ اپنے گاڑی کے ڈیش بورڈ پر ڈبل ٹیپ سے اس کو ہولڈ کر سکتے ہیں، اور بڑا پورٹیبل سا فین ہے۔ اس کے اندر جو اس کے جو فینز ہیں، یہ آپ اپنی ایز پر ریکوائرمنٹ جو ہے آپ اس کی ڈائریکشن جو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ لیفٹ رائٹ اور اوپر نیچے اس کی ایڈجسٹمنٹ ہو جاتی ہے۔ آرڈر پلیس کرنے کے لیے چودھری اسٹور .com پہ آپ جا سکتے ہیں، ہمارا آؤٹ لیٹ وزٹ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔